अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मैं हूँ आसिफ इकबाल, सिविल इंजीनियर। आप इस वक्त सुन रहे हैं शम्म रिसालत की जानब से अलामात क़यामत पार्ट 4। मिशकात शरीफ की हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत में सबसे बढ़कर मुझसे मोहब्बत रखने वाले वो भी होंगे जो ये तमन्ना करेंगे कि काश हम अपना माल और कुंबा कुर्बान करके अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लेते। दरिंदे वगैरह इंसानों से बात करेंगे। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खुदा की कसम क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक दरिंदे इंसानों से ना बोलेंगे और जब तक इंसान के कोड़े का अगला हिस्सा और जूती का तस्मा इससे हम कलाम न होंगे, और जब तक इसकी रान इसे ये न बता देगी कि तेरे पीछे तेरे घर वालों ने ये काम किया है, यानी क़यामत से पहले ऐसा ज़रूर हो जाना है। रवाह तिरमिज़ी शरीफ। सिर्फ माल ही काम देगा। हज़रत मिक़दाम बिन मादिकरम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यकीनन लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा कि सिर्फ दीनार और दरहम ही फ़ायदा देंगे। रवाह अहमद। यानी इस ज़माना में हलाल कमा कर ही दीन महफूज रख सकेंगे और कस्ब हलाल ही इन्हें हराम से बचाएगा। मिशकात शरीफ की मुख्तसर सी हदीस है। फ़क्र कुफर बन जाने के करीब है का मफ़हूम खूब समझ में आ रहा है। हज़रत सफ़ियान सोरी रहमतुल्लाह फरमाते थे कि पहले ज़माने में नेक लोगों के माहौल में माल को नापसंद किया जाता था, लेकिन आज माल मोमिन की ढाल है। अगर माल न हो तो ये मालदार हमारा यानी आलमों का रुमाल बना लें, यानी जिस तरह रुमाल को मैल साफ करके डाल देते हैं, इसी तरह तंदस्त आलम को मालदार जलील समझने लगें। फिर फरमाया कि जिसके पास माल हुआ इसे चाहिए कि मुनासिब तरीक़ा पर खर्च करे और बेफिक्री से ना उड़ाए, क्योंकि ये वो दौर है कि अगर हाजत पेश आएगी तो सबसे पहले दीन को बर्बाद करेगा। मिशकात शरीफ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़मीन अपने अंदर से सतूनों की तरह सोने चांदी के लंबे लंबे टुकड़े उगल देगी, जिसकी वजह से माल बेकीमत हो जाएगा, और कातिल आकर कहेगा कि अफसोस इसकी वजह से मैंने किसी की जान ली, और कता रहमी करने वाला कहेगा अफसोस इसकी वजह से मैंने कता रहमी की, और चोर आकर कहेगा अफसोस इसकी वजह से मेरा हाथ काटा गया। ये कहकर इसे छोड़ देंगे और इसमें से कुछ भी ना लेंगे। दूसरी हदीस में है कि क़यामत से पहले वो वक्त आएगा कि नहर फरात के अंदर से सोने का एक पहाड़ ज़ाहिर होगा, और इसको कभाने के लिए लोग जंग करेंगे, जिसके नतीजे में 99% इंसान मर जाएंगे, जिनमें से हर एक का ये गुमान होगा कि शायद मैं ही बच जाऊं। सही मुस्लिम। बुखारी और मुस्लिम की एक रिवायत में है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह से मरवी है कि फरात से सोने का एक पहाड़ ज़ाहिर होगा, जो शख्स वहाँ मौजूद हो इसमें से कुछ भी ना ले। मिशकात शरीफ में ये हदीस है। मौत की तमन्ना की जाएगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया के ख़त्म होने से पहले ऐसा दौर ज़रूर गुजरेगा कि कब्र पर इंसान का गुजर होगा, और वो कब्र पर लौट कर कहेगा कि काश मैं इस कब्र वाले की जगह होता, और दीन की वजह से ये तमन्ना न होगी कि बददीनी की फ़िज़ा से घबरा कर ऐसा करेगा, बल्कि दुनियावी मुसीबत में गिरफ्तार होगा। सही मुस्लिम। माल की कसरत होगी। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आखिर ज़माना में एक ऐसा मुसलमान बादशाह होगा जो लब भर भर के माल तकसीम करेगा और माल को शुमार न करेगा। मुस्लिम। यानी इस वक्त माल इस कदर कसीर होगा कि तकसीम करते वक्त बांटने वाला कम और ज़्यादा का ख्याल न करेगा। बाज़ रिवायात में ये भी आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका करो, क्योंकि तुम पर ऐसा ज़माना आएगा कि इंसान सदका लेकर चलेगा, किसी को दे दूँ कोई कबूल करने वाला न मिलेगा। जिसे देना चाहेगा वो कहेगा तू कर ले आता तो मैं ज़रूर कबूल कर लेता, आज तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। मिशकात शरीफ। झूठे नबी होंगे। हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मेरी उम्मत में तलवार रख दी जाएगी, यानी उम्मत आपस में खाना जंगी करने लगेगी, तो क़यामत तक तलवार चलती रहेगी, और क़यामत इस वक्त तक कायम न होगी जब तक मेरी उम्मत के बहुत से कबीले मुशरिकीन में दाखिल न हो जाएं, और जब तक मेरी उम्मत के बहुत से कबीले बुतों को ना पूजें। फिर फरमाया कि बिलाशुबा मेरी उम्मत में
30 कज़्ज़ाब होंगे जिनमें से हर एक अपने को नबी बतलाएगा, हालांकि मैं खातिमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं हो सकता। मिशकात शरीफ। ज़लज़ले बहुत आएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त तक क़यामत न आएगी जब तक दो बड़ी जमातें आपस में ज़बरदस्त जंग न कर लें, जिन दोनों का दावा एक ही होगा, और जब तक 30 के करीब ऐसे दज्जाल और कज़्ज़ाब पैदा न हो जाएं जिनमें से हर एक अपने आप को अल्लाह का रसूल बतलाएगा। और फरमाया कि उस वक्त तक क़यामत न आएगी जब तक दुनिया से इल्म न उठ जाए और ज़लज़लों की कसरत न हो जाए। रवाह बुखारी और मुस्लिम। सूरतें मसख होंगी। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस उम्मत में यकीनन ज़मीन में धंस जाने और आसमान से पत्थर बरसने और सूरतें मसख हो जाने का अज़ाब आएगा। और ये उस वक्त होगा जब लोग कसरत से शराब पिएंगे और गाने वाली औरतें रखेंगे और गाने बजाने का सामान इस्तेमाल करेंगे। इब्न अबी दिनार उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूद और नसारा और फारस और रूम का इत्बा करेगी। हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम यकीनन अपने से पहलों का बालिश ब बालिश और ज़रा ब ज़रा इत्बा करोगे। जिस चीज़ की तरफ वो जिस कदर बड़े थे तुम भी इस कदर बढ़ोगे। जिस चीज़ की तरफ वो एक बालिश बढ़े तुम भी एक बालिश बढ़ोगे। और जिस चीज़ की तरफ वो एक ज़रा यानी एक हाथ बढ़ते थे तुम भी इस कदर बढ़ोगे। हत्ता कि अगर वो गो के सुराख में दाखिल हुए थे तो तुम भी दाखिल होगे। सवाल किया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या पहलों से आपकी मुराद यहूद और नसारा हैं? इरशाद फरमाया, तो और कौन है? बुखारी और मुस्लिम। दूसरी आयत में है जो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमरू से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यकीनन मेरी उम्मत पर वो ज़माना आएगा जो बनी इसराइल पर गुजरा था। जिस तरह एक पैर का जूता दूसरे पाँव के जूते के बराबर होता है, इसी तरह हू बहू के अगर इन बनी इसराइल में से किसी ने एलानिया अपनी माँ से जना किया होगा तो मेरी उम्मत में भी ऐसा करने वाला होगा। फिर फरमाया कि बिलाशुबा बनी इसराइल के 72 मजहबी फ़िरके हो गए थे और मेरी उम्मत के 73 मजहबी फ़िरके होंगे जो एक के अलावा सब दोज़ख में जाएंगे। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन ने अर्ज़ किया, वो जनती कौन सा होगा? इरशाद फरमाया, जो इस तरीक़ा पर होगा जिस पर मैं और मेरे सहाबा हैं। मिशकात शरीफ। इन हदीसों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ इरशाद फरमाया था वह सब कुछ आज हमारे सामने मौजूद है। बनी इसराइल के अवाम और उलमा ने जो हरकतें की थीं वो सब हमारे ज़माने में मौजूद हैं। दीन में बिदअतें निकालना, किताब खुदाबंदी की तारीफ़ करना, किसी साहिब दौलत के दबाव से मसला शरिया बदल देना, दीन बेचकर दुनिया हासिल करना, मसाजिद को सजाना, हीलों बहानों से हराम चीज़ों को हलाल करना वगैरह वगैरह सब कुछ इस दौर में मौजूद है। जिन 73 फ़िरकों की खबर सरवर आलम अलैहिस्सलाम ने दी है वो भी पूरे हो चुके हैं, जिनकी तफसीर बाज़ शरह व हदीस में मज़कूर है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक मेरी उम्मत अपने से पहले लोगों का तरीका बालिश ब बालिश और ज़रा ब ज़रा इख्तियार न करेगी। इस पर सवाल किया गया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसलन फ़ारस और रूम का इत्बा करेंगे? इरशाद फरमाया कि और इनके सिवा पहले लोग कौन हैं? हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह ताला फ़तहुल बारी में लिखते हैं कि इस हदीस में फ़ारस और रूम की इत्बा की खबर दी है और पहली हदीस में यहूद और नसारा की इत्बा की खबर दी है। लिहाजा दोनों को मिलाकर यह नतीजा निकला कि दीन के बिगाड़ने के बारे में तो ये उम्मत यहूद और नसारा के पीछे चलेगी और सियासत व हुकूमत के मामला में फ़ारस और रूम का इत्बा करेगी। हर शख्स अपनी राय को तरजीह देगा और नफसानी ख्वाहिशों की इत्बा करेगा। हज़रत अबू सालबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भलाइयों का हुक्म करते रहो और बुराइयों से रोकते रहो, हत्ता कि जब लोगों की ये हालत हो जाए कि तुम ये देखो कि बुखल कंजूसी की इताअत की जाती हो, यानी जब लोगों में कंजूसी आम हो जाए और नफसानी ख्वाहिश का इत्बा किया जाए और दुनिया को दीन पर तरजीह दी जाए और हर शख्स अपनी राय पर इतराता हो और तुम अपने मुताल्लिक ये बात ज़रूर देखो कि लोगों में रहकर बुराइयों में पड़ जाऊंगा, तो उस वक्त सिर्फ अपने नफ्स को संभाल लेना और अवाम के मामला को छोड़ देना। अल हदीस अल मिशका। दो ख़ास बादशाहों के बारे में पेशन गोई। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस वक्त तक क़यामत कायम न होगी
جب تک قبیلہ قحطان سے جو یمن میں رہتے ہیں ایک ایسا شخص نہ ظاہر ہو جو اپنے اقتدار کے سبب لوگوں کو اپنی لکڑی سے ہانکے گا۔ بخاری و مسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری روایت میں ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت تک رات اور دن ختم نہ ہوں گے جب تک جہجہ نامی ایک شخص بادشاہ نہ بن جائے جو غلاموں کی نسل سے ہوگا۔ صحیح مسلم۔ ایک حبشی خانہ کعبہ کو برباد کرے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تک حبش والے تم سے نہ لڑیں تم ان سے نہ لڑو، کیونکہ خانہ کعبہ کا خزانہ 2 چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا حبشی نکالے گا۔ مشکات شریف۔ دوسری روایت میں ہے کہ کعبہ کو 2 چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا حبشی ویران کرے گا۔ بخاری و مسلم۔ چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا اس لیے فرمایا کہ اہل حبشہ کی پنڈلیاں چھوٹی ہوتی ہیں، پھلوں میں کمی ہو جائے گی۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمانہ قریب قریب ہو جائے گا، یعنی جلدی جلدی گزرنے لگے گا، سال کم ہو جائیں گے یعنی جلدی ختم ہوں گے، پھل کم ہو جائیں گے۔ رواہ طبرانی۔ سب سے پہلے ٹڈی ہلاک ہوگی۔ حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں خلافت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ خلافت میں جس سال ان کی وفات ہوئی تھی ٹڈی کم ہو گئی، جس کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بہت ہی فکر مند ہوئے اور اس کی تلاش میں ایک سوار یمن کی طرف بھیجا اور ایک عراق کی طرف اور ایک شام کی طرف، تاکہ وہ یہ معلوم کریں کہ اس سال ٹڈی دیکھی گئی ہے یا نہیں۔ جو صاحب یمن گئے تھے وہ ایک مٹھی ٹڈیاں لائے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے ڈال دیں۔ جب آپ نے وہ دیکھی تو خوشی میں اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا اور فرمایا کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ بے شک اللہ جل شانہ نے حیوانات کی 1000 قسمیں پیدا فرمائی ہیں، جن میں 600 دریائی اور 400 خشکی کی ہیں، اور ان میں سب سے پہلے قیامت کے قریب ٹڈی ہی ہلاک ہوگی اور اس کے بعد دوسری حیوانات کی قسمیں یکے بعد دیگرے ہلاک ہوں گی، جیسے کسی لڑی کا دھاگا ٹوٹ کر دانے ہی دانے گرنے لگتے ہیں۔ اس حدیث میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی فکر کا حال معلوم ہوا کہ قرب قیامت کی ایک نشانی دیکھ کر جو حقیقت میں موجود بھی نہ تھی، صرف ان کے علم کے اعتبار سے ظاہر ہو گئی تھی، کس قدر گھبرائے اور سواروں کو بھیج کر بڑے اہتمام سے اس کا پتہ لگایا کہ کیا واقعی ٹڈی کی جنس ہلاک ہو چکی ہے یا مدینے ہی میں نظر نہیں آئی۔ اب یہ اندازہ کر لیجئے کہ اگر ٹڈی نہ ملتی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کس قدر پریشان ہوتے، اور ایک ہم ہیں کہ قیامت کی سینکڑوں نشانیاں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں لیکن کوئی خطرہ محسوس نہیں کرتے۔ قرب قیامت کے تفصیلی حالات اب تک جتنی پیشن گوئیاں کی جا چکی ہیں وہ سب قیامت ہی کی نشانیاں تھیں، جن میں بعض پوری ہو چکی ہیں اور بعض پوری ہو رہی ہیں اور بعض آئندہ پوری ہوں گی۔ کسی حادثہ اور واقعہ کا قیامت کی علامتوں میں سے ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ قیامت کے بالکل ہی قریب ہو، بلکہ مطلب یہ ہے کہ قیامت سے پہلے اس کا وجود میں آ جانا ضروری ہے۔ اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے حوادث و واقعات کے بارے میں یہ فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک ایسا نہ ہو جائے۔ خود سیدنا عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا دنیا میں تشریف لانا بھی علامات قیامت سے شمار کیا جاتا ہے، حالانکہ آپ کی بعثت کو 1400 سال کے قریب ہو چکے ہیں اور خدا ہی جانے کہ ابھی کتنے برسوں کے بعد قیامت ہوگی۔ بخاری شریف کی روایت میں تصریح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کو علامات قیامت سے شمار فرمایا۔ ذیل میں وہ حوادث و واقعات درج کرتا ہوں جو عموماً قیامت کے قریب تر زمانہ میں ظاہر ہوں گے۔ عموماً ان واقعات کا تسلسل اور خدا ہی جانے ابھی کتنے برسوں کے بعد ظاہر ہوں گے۔ عیسائیوں سے صلح اور جنگ۔ حضرت ذی مخبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عیسائیوں سے صلح کرو گے، جو امن والی صلح ہوگی، تم اور عیسائی آپس میں مل کر ایک دوسری عیسائی جماعت سے جنگ کرو گے، اس جنگ میں تمہاری فتح ہوگی، غنیمت کا مال ہاتھ لگے گا اور صحیح سالم واپس آ کر بڑے بڑے ٹیلوں والے میدان میں ٹھہرو گے جہاں درخت بہت ہوں گے۔ بیٹھے بٹھائے ایک عیسائی صلیب کو ہاتھ میں اٹھائے گا اور کہے گا کہ صلیب کی برکت سے فتح ہوئی۔ یہ سن کر ایک مسلمان کو غصہ آ جائے گا اور اس سے صلیب چیر کر توڑ ڈالے گا۔ یہ حال دیکھ کر عیسائی صلح کو توڑ دیں گے اور مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے جمع ہو جائیں گے۔ مسلمان بھی اپنے ہتھیار لے دوڑیں گے اور عیسائیوں سے جنگ کریں گے، اور خدا اس لڑنے والی جماعت کو شہادت کی عزت سے نوازے گا۔ رواہ ابی داؤد۔ صلیب سوری کو کہتے ہیں کیونکہ عیسائی سوری کو پوجتے ہیں
اور اسے متبرک سمجھتے ہیں، اس لیے وہ عیسائی شخص فتح کا سبب صلیب کی برکت کو بتائے گا۔ حدیث شریف میں اس قدر ذکر ہے کہ اس کے بعد اس جنگ میں مسلمانوں کا بادشاہ شہید ہو جائے گا اور دوسرے ملکوں کی طرح ملک شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت ہو جائے گی، اور جس عیسائی جماعت نے مسلمانوں کے ساتھ مل کر پہلے جنگ کی تھی، اس سے اب یہ عیسائی صلح کر لیں گے۔ اس جنگ سے جو مسلمان بچیں گے وہ مدینے میں چلے جائیں گے اور خیبر کے قریب تک عیسائیوں کی حکومت ہو جائے گی۔ بخاری شریف میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کو غزوہ تبوک کے موقع پر قیامت کی 6 نشانیاں بتائیں، جن میں بنی الاصغر یعنی عیسائیوں اور مسلمانوں کے درمیان صلح ہو جانا بھی ذکر فرمایا، اور یہ بھی فرمایا کہ عیسائی بدعہدی کریں گے اور صلح توڑ کر جنگ کرنے کے لیے تمہارے مقابلہ میں آئیں گے، جن کے 80 جھنڈے ہوں گے اور ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 سپاہی ہوں گے، جن کی مجموعی تعداد 12,000 کو 80 میں ضرب دینے سے 9,60,000 ہوتی ہے۔ بعض احادیث میں ایک بڑی جنگ کا ذکر بھی آیا ہے، مثلا ترمذی اور ابی داؤد کی ایک روایت میں ہے الملحمۃ العظمی وفتح القسطنطنیہ وخروج الدجال فی 17، ترجمہ جنگ عظیم، فتح قسطنطنیہ اور دجال کا نکلنا 7 مہینے کے اندر اندر ہو جائے گا، یعنی یہ تینوں چیزیں قریب قریب ہوں گی اور 7 ماہ میں ہو جائیں گی۔ یہ جنگ عظیم مسلمانوں اور غیر مسلموں کی ہوگی۔ یہ سارے عالم کے انسان مذہب کی وجہ سے نہیں بلکہ نظریات کی وجہ سے لڑ پڑیں گے۔ اس کے بارے میں احادیث میں کوئی تصریح راقم الحروف کو معلوم نہیں ہوئی، البتہ روایات میں جن بڑی بڑی جنگوں کا ذکر آیا ہے ان میں مسلمانوں سے مقابلہ کا ذکر بھی موجود ہے۔ حضرت ابن عمر کی روایت میں مسلمانوں کے مدینہ میں محصور ہو جانے اور خیبر کے قریب تک غیروں کے تسلط کی تصریح موجود ہے۔ ابی داؤد احادیث شریفہ میں علامات قیامت بالترتیب مذکور نہیں ہے، بلکہ متفرق احادیث میں متفرق واقعات بیان فرما دیے ہیں۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور، جب مسلمان ہر طرف سے گھر جائیں گے اور ان کی حکومت صرف مدینہ منورہ سے خیبر تک رہ جائے گی، تو وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی تلاش میں لگ جائیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام اس وقت مدینہ میں ہوں گے اور امامت کا بار اٹھانے سے بچنے کے لیے مکہ مکرمہ چلے جائیں گے۔ مکہ کے بعد باشندے انہیں پہچان لیں گے اور ان کے پاس آ کر مکان سے انہیں باہر لائیں گے اور ان سے زبردستی بیعت خلافت کر لیں گے، حالانکہ وہ دل سے نہ چاہتے ہوں گے۔ یہ بیعت مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان ہوگی۔ غالباً حضرت امام کو طواف کرتے ہوئے بیعت پر مجبور کیا جائے گا۔ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کی خلافت کی مشہور ہوگی تو ملک شام سے ایک لشکر آپ سے جنگ کرنے کے لیے چلے گا، اور آپ کے لشکر تک پہنچنے سے پہلے ہی مقام بیدار میں جو مکہ اور مدینہ کے درمیان ہے زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ اس واقعہ کی خبر سن کر شام کے ابدال اور عراق کے پرہیزگار لوگ آپ کی خدمت پہ پہنچ جائیں گے۔ آپ کے مقابلہ کے لیے ایک قریشی اور نصر شخص قبیلہ بنی کلب کے مردوں کا ایک لشکر بھیجے گا۔ قبیلہ بنی کلب میں اس شخص کی ننیال ہوگی۔ اس قبیلہ سے حضرت مہدی علیہ السلام کا لشکر جنگ کرے گا اور غالب رہے گا۔ یہ روایت مشکات شریف میں ابی داؤد کے حوالہ سے روایت کی گئی ہے۔ اس کے شروع میں یہ بھی ہے، ایک خلیفہ کے مرنے پر اختلاف ہوگا کہ اب کس کو خلیفہ بنایا جائے، اور ایک صاحب یعنی حضرت امام مہدی علیہ السلام یہ سمجھ کر مدینہ سے مکہ کو چل دیں گے کہ کہیں مجھے نہ بنا لیں۔ امام مہدی علیہ السلام کا حلیہ، نسب اور نام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہدی علیہ السلام میری نسل سے اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی اولاد سے ہوں گے۔ حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہہ نے ایک مرتبہ اپنے صاحبزادے حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے متعلق فرمایا کہ یہ میرا بیٹا سید ہے، جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام سید رکھا ہے۔ اس کی اولاد میں ایک شخص پیدا ہوگا جس کا نام وہی ہوگا جو تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، یعنی اس کا نام محمد ہوگا۔ پھر فرمایا کہ وہ اخلاق میں میرے بیٹے حسن کے مشابہ ہوگا اور صورت میں اس کے مشابہ نہ ہوگا، یعنی اس کا حلیہ حسن رضی اللہ تعالیٰ کے حلیہ سے ملتا جلتا نہ ہوگا۔ بعض روایات میں ہے کہ امام مہدی کے والد کا نام وہی ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام تھا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہدی مجھ سے ہوگا، اس کا چہرہ خوب روشن نورانی ہوگا، ناک بلند ہوگی۔ مشکات شریف و ابی داؤد۔ امام مہدی علیہ السلام کے زمانہ میں دنیا کی حالت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس امت پر ایک زبردست مصیبت آئے گی اور انسان ظلم سے بچنے کے لیے کوئی پناہ کی جگہ نہ پائے گا۔ اس وقت خدا میری نسل اور میرے خاندان میں سے
ایک شخص پیدا فرمائے گا اور اس کے ذریعہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا، جس طرح کہ وہ اس سے پہلے ظلم و زیادتی سے بھری ہوئی ہوگی، یعنی ان سے پہلے لوگوں میں عدل و انصاف نام کو نہ ہوگا، ہر جگہ ظلم ہی ظلم چھایا ہوا ہوگا، اور ان کے آنے پر ساری دنیا انصاف سے بھر جائے گی۔ پھر فرمایا کہ ان کی عدل سے آسمان والے اور زمین والے سب راضی ہوں گے، اور اس زمانہ میں نیکیوں اور عدل و انصاف کا یہ نتیجہ ہوگا کہ آسمان ذرا سا پانی بھی برسائے بغیر نہ چھوڑے گا، اور خوب موسلادھار بارشیں ہوں گی، زمین بھی اپنے اندر سے تمام پھل پھول غلے اور ترکاریاں اگاوے گی، حتیٰ کہ اس قدر ارزانی اور غذاؤں کی بہتات ہوگی کہ زندہ لوگ مردوں کی تمنا کرنے لگیں گے کہ کاش ہمارے دوست احباب عزیز اور اقربا بھی زندہ ہو جاتے تو اس عیش و خوشی کے زمانے کو دیکھ لیتے۔ حضرت مہدی علیہ السلام کے زمانہ میں مال اس قدر کثیر ہوگا کہ ان سے اگر کوئی مال طلب کرے گا تو لب بھر بھر کر اس کے کپڑے میں اتنا ڈال دیں گے جتنا وہ اٹھا کر لے جا سکے۔ ترمذی شریف، ابی داؤد شریف کی ایک روایت میں ہے کہ امام مہدی علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ زندگی پر چلیں گے، اور ان کے زمانے میں ساری زمین پر اسلام ہی اسلام ہوگا۔ حضرت مہدی علیہ السلام 7 برس حکومت کریں گے، پھر وفات پا جائیں گے اور مسلمان ان کی نماز جنازہ پڑھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ایپیسوڈ کا وقت ختم ہوتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹس میں اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجئے۔ اللہ حافظ۔